سمردان دیش کے پاک حساب کا ویسے عمرہ کو فکر دے کسی کے نہ دے پاکستان مران دے سلام نہیں بس ابھی ابھی کام سارا ہو گیا میں تھوڑی کاری کر رہا ہوں ادا ایک عمر یہ دیکھو کہ بہترین خوبصورت دکان ہر ویرائٹی نٹھا وڈا بنے خوبصورت سجائے ادا سین وا جو رات کا کھیوڑ کو می ہو ہے انہوں نے کہا پوت مری سجو اچھو جی یہ سب برف ہے یہ دسو رات می پہ ان میں برف باری پی آئی دسو سب رات برف باری پہ راتوں کی سنو فال بھیا اچھا
आज मजा आया बेहतरीन जबरदस्त अब खाने किधर नाश्ते दे हां नाश्ते भी आई है पुवासिया मारे वेट चल आपसे टाइम आएगा इंशाल्लाह बोलेगा बाकी कुछ और चाहिए सर का